تمام دوست پیچھے چلے جاؤ پھر ڈال خالی ہو گئے ادھر واسطے تو میرے مرشد بہار حضور خالق کا اعلان ہائے ہائے میرے مرشد کریم دے یار بھی تے خادم ہی سی ہائے میرے مرشد کریم دے یار بھی تے خادم ہی سی سید بادشاہ حضرت علامہ پیر سید ظافر بادشاہ صاحب ہائے ناروے تو اور تشریف لے کے آئے نے اسی انہوں کا بے پناہ شکر ادا کرنا شکریہ ادا کرنا کیونکہ انہوں نے یار نہ یاری نبھائی ہے انہوں نے یار نہ یاری نبھائی ہے میرے مرشد پاک نہ انہوں کی یاری بھی سی اور یقین کرو خادم بھی بن کے رہتے سی ہے سید بادشاہ حضرت علامہ مولانا سردار احمد رضا صاحب دے شگرد خاص انہاں دی مہربانی ہے اللہ انہاں دی عمر بہتر کرے کلا تے بادشاہ بھی آئے نے پیر طریقت حضرت صوفی رفیق صاحب مائدی چوکی مرشد کریم دے خلیفہ اول حضرت صوفی بشیر صاحب حضرت صوفی رفیق صاحب کالی شاہ سرکار اللہ انہاں دوستاں دی دین دنیا بہتر کرے تمام دوستاں نے بیٹھ کے محبت نہ محفل پاک سننی ہے جس ویلے کوئی حلقہ آئے گا تسی نہیں اٹھنا بیٹھ کے دیکھنا ہے اپنے دوست نال محبت نال ذکر نال آن گے جس ویلے اسی جاواں گے پھر تسی دیکھنا ہے ایک منٹ چلا آئے گا انہوں سے لے کے آواں گے محترم پیر طریقت ظفر صاحب خلیفہ مجاز پیر طریقت حضرت بابا جی صوفی تاج صاحب میرے مرشد پاک دے خلیفہ اول تشریف لائے اور دے صوفی اشرف صاحب دیگر احباب سونا مرشد تے سونا رب سب دے ناماں نوں جاندا ہے ساڈے کو کتائی ہو سکدی نہیں ساڈے کو کتائی اسی نکمے جو ہے یار نکمے جو ہے پیچھے ہو جائے پیچھے سائیاں نے کامیاب کر دے نکمے ہی ہیں سائیاں دی مہربانی ہے جد کو بھی چاہے کام لے لیں اسی سائیاں دے بھی نوکر ہاں تے جن سائیاں نال محبت کردے نے انہاں دے نوکر اللہ تمام دوستاں دی اندرے بہتر کرے تمام دوستاں نے پنڈال خالی کر دینا پیچھے چلے جاؤ تاکہ پیچھے جو ہلکا آئے اور ذکر نہ آئے کسی دوست نوں تنگی نہ ہوئے تمام دوست پنڈال دے وچ نا پیچھے چل جاؤ وہی چاہ سانی اسی اتھے بھی آنا ہے ان شاء اللہ دوست پیچھے چلے جاؤ جلدی پیچھے چلے دوست کھلوتے نے بہ جاؤ یار بڑی مہربانی بیٹھو بہ جاؤ سرکار بہ جاؤ سارے بیٹھو چلو چلو یار جلدی کرو جڑے دوست کھلوتے نے بہ جاؤ بڑی مہربانی ہاں
يا سارة دوست پیچھے ہو جاؤ ماشاءاللہ حلقہ باب خلیفہ مجاز حضرت صوفی محمد سلیم صاحب اور پہلوان راشد صاحب محترم سلیم صاحب رقا صاحب ارباب ارباب ساری سب آ جائے ساری سب آ جائے سلیم صاحب سلیم صاحب ساری سب آ جائے Shoot out! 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 Shoot out!
صوفي
الله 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 سبحان الله دے دیوانے ساڈے ڈیرے دے دیوانے قاری حبیب الرحمان صاحب اللہ تعالی دین دنیا بدر کرے محترم زاہد دیوانہ صاحب ملنگ ملنگ علامہ اقبال اللہ دے دوستا دین دنیا بدر کرے ہلکل شکر آ رہے جے دوست مل پئے نے او پیچھے جائی جو پچھلے دوست آئی جان ملک وقاص صاحب کلندری عمران شاہ اللہ صاحب اور حلقہ باب کتھوں آئے ہو بڑی پورا شریف ماشاءاللہ بے پناہ دوست آئے نے حلقے دی شکل دے اندر اللہ نے دین دے بہتر کرے محترم عدنان صاحب حلقہ باب سمنا باد سرکار میرا جسم نہیں تھا محبت کرتا بلکہ میری روح محبت کرتی ہے اللہ جو وفادار بندہ ہے فقیر نہ بڑی ڈیوٹی دینا ہے دوست چنگر چنڈا سنگھ کو آئے نے دوست ڈسکور کو صوفی نیاز صاحب آئے نے حلقہ بابی شکل اندر اور علامہ اقبال اور نام نو بھول گیا میرے پیر و طریقت حضرت صوفی عبدالسلام صاحب خادم خاص دربار علی اموری شریف اور میرے حضور خواجہ سرکار نے او خادم اتنا تو بغیر میرا مرشد حضور خواجہ سرکار کسی بندے نو فیصلہ باچے پروگرام نہیں دینا سی بڑے بڑے ٹانیاں مارن والے ٹلے پی جانے سی تو صوفی عبدالسلام صاحب دا آمد ہے دوست رستہ دو Allah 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 Allah
محترم پیر بودلا صاحب گروپ بھی آیا ہے محترم جلانی صاحب اور درویش وسیم کلندری صاحب تشریف لینے اور سب تو بڑی گل اے ہے کہ کلندر بادشاہ دے مانی حاجی محمد اجاز صاحب جنہاں نے لنگر دے اندر پنج من مچھلی دا اعلان کیتا ہے اللہ پنج من مچھلی دا اعلان کیتا ہے اللہ تعالی انہاں دوستاں دا دین دی عبادت کرے حاجی اجاز صاحب نوں نظر بد تو محفوظ کرے اور کلندر کی لگی ڈیوٹی نوں پوری کراوے انشاءاللہ کچھ دیر تو بعد او وی تشریف جان گے تمام دوستاں نے انہاں نوں استقبال کرنا ہے وسیم کلندر خان اللہ جنہ دوستاں سرکار دا بیعت ہونا ایک دوست بیعت ہون لگا ہے جنہ دوستاں سرکار دا بیعت ہونا مرید ہونا ہے اگے فٹافٹ پہنچو ایک دوست بیعت ہون لگا جنہ دوستاں نے بیعت ہونا اگے چلا جائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ ہم نے سچی بیعت کی سچی توبہ کی ہمارے سب گناہ معاف کر توبہ استغفار توبہ استغفار توبہ استغفار یا اللہ نماز پڑھوں گا روزے رکھوں گا زکات دوں گا حج کروں گا یا اللہ میرے سب گناہ معاف کر توبہ استغفار توبہ استغفار توبہ طریقہ رسولی نقش بندی مجدی موری میں داخل کر کے ساتھ خطر سی دوشیات اللہ واسطے دی قبول کی کو قبول کی قبول کی قبول کی Shit, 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 shit
Allah, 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 All
سردار احمد رضا صاحب دے شگرد خاص
ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਦਿਨ ਦਾ ਬਿਹਤਰ ਕਰੇ ਕਿਲਾ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਪੀਰੇ ਤਰੀਕਤ ਹੈ ਸੂਫੀ ਰਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਮਾਇਦੀ ਚੁਕੀ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਗਰੀਨ ਦੇ ਖਲੀਫਾ ਅਵਲ ਹੈ ਸੂਫੀ ਬਸ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਸੂਫੀ ਰਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਕਾਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਦੀਨ ਦੁਨੀਆ ਬਿਹਤਰ ਕਰੇ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਮਹਿਫਲੇ ਪਾਕ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਹਲਕਾ ਆਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉੱਠਣਾ ਬਹਿਸ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾਲ ਆਣਗੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚਲਾਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੋਹਤਰਮ ਪੀਰੇ ਤਰੀਕਾ ਜ਼ਫਰ ਸਾਹਿਬ ਖਲੀਫਾ ਮਜਾਜ ਅਲ ਹੋ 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 ਪੀਰੇ ਤਰੀਕਾ ਸਾਹਿਬ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੂਫੀ ਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਪਾਕ ਦੇ ਖਲੀਫੇ ਉਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਅੱਜ ਦੇ ਸੂਫੀ ਅਸ਼ਰਫ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਕਰ ਆਬਾਬ ਸੋਹਣਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਰੱਬ ਹਰ ਸਭ ਦੇ ਨਾਮਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਤਾਈ ਹੋ ਸਕਦੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਤਾਈ ਅਸੀਂ ਨਿਕੰਮੇ ਜੋ ਯਾਰ ਨਿਕੰਮੇ ਜੋ ਹੈ ਆ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਈਆਂ ਨੇ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰਦਾ ਸੀ ਨਿਕੰਮੇ ਹੀ ਆ ਸਾਈਆਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਜਿੱਦ ਕੋ ਵੀ ਚਾਹ ਕੰਮ ਲੈ ਲੈਣ ਅਸੀਂ ਸਾਈਆਂ ਦੇ ਵੀ ਨੌਕਰਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਈਆਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੌਕਰ ਅਰੇ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਉਂਦਰੀਆਂ ਬੇਦਰ ਕਰੇ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਪਿੰਡਾਲ ਖਾਲੀ ਕਰ ਦੇਣਾ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲੇ ਜਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜਾ ਹਲਕਾ ਆਵੇ ਉਹ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾ ਆਵੇ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਨੂੰ ਤੰਗੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਪਿੰਡਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਜਾਓ ਉਹੀ ਚਾਹ ਸਾਣੀ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਆਉਣਾ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੋਸਤ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲੇ ਜਾਓ ਸਾਹਿਬ